بسم اللہ الرحمن الرحیم خواتین و حضرات وزڈم اسکولز و کالج نے ہمیشہ اپنی ذمہ داریوں میں سماج کی خوشحالی اور بہبودی کو اہمیت دی ہے اسی مقصد کے تحت وزڈم کی انتظامیہ نے اس رمضان میں ایک یونیک پروگرام رمضان برائے تعلیم و خوشحالی ترتیب دیا ہے رمضان کا مہینہ تقویٰ پیدا کرنے کی ٹریننگ کا مہینہ ہے اللہ کے بہترین بندے سے بننے کی ٹریننگ ہمیں حاصل کرنا ہے متقی بندے ذمہ دار ماں باپ بھی ہوتے ہیں والدین کی ذمہ داری اسلام میں بنیادی اہمیت رکھتی ہے موجودہ ڈیجیٹل ورلڈ پھر چند دنوں بعد پوسٹ کووڈ ورلڈ میں والدین کی کیا ذمہ داری ہوگی اور کیا ذمہ داری ہونا چاہیے والدین بچوں کی نفسیات ان کے مسائل اور انہیں درپیش چیلنجز کو سمجھنا ضروری ہے یہ ان کی دینی ذمہ داری بھی ہے قرآن حدیث اور ماہرین نفسیات کی تھیوریز کے روشنی میں دلچسپ انداز میں آپ کی خدمت میں یہ باتیں پیش کی جائیں گی آپ کو ایمپاور کیا جائے گا کہ آپ ایک بہترین والدین بنیں چنانچہ اس حوالے سے دو دلچسپ پروگراموں کو وزڈم گروپ آف انسٹیٹیوشن نے ترتیب دیا ہے یہ دو پروگرام کی سیریز ہوگی پہلی سیریز 11 مئی سے 15 مئی تک چلے گی جس کا نام ہے آرٹ آف پیرنٹنگ یعنی اپنے بچوں کو کامیاب بنانے کے اصولوں کو آپ سیکھیں یہ پروگرام والدین کے لیے ہوگا دوسرا پروگرام 16 مئی سے 20 مئی تک پہلا پروگرام 11 مئی سے 15 مئی تک اور دوسرا پروگرام 16 مئی سے 20 مئی تک یہ پروگرام بچوں کے لیے ہوگا خاص طور پر بچوں کا پروگرام ان کے معلومات کا پروگرام اور ان کی شخصیت کو اونچا اٹھانے والا پروگرام ہوگا یہ دونوں پروگرام وزڈم گروپ آف انسٹیٹیوشن کی پیشکش ہیں ہر پروگرام کے بعد ناظرین سے 10 سوال پوچھے جائیں گے صحیح جواب دینے والوں کو انعامات سے نوازا جائے گا رمضان برائے تعلیم و خوشحالی پروگرام کا آپ بھی حصہ بنیں اوروں کو بھی اس کی لنک شیئر کریں اور انہیں بھی اس کار خیر میں شریک کروائیں تاکہ ہم ایک اچھا سماج ترتیب دے سکیں